رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. اسلامی بھائیو، عزیزو، ساتھیو، اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنے کے بعد، قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی گئی. اس کے اندر اللہ رب العالمین نے کچھ اصول و ضوابط بتلائے. چونکہ یہ انسان جو ہے، جو بہت جلد باز پیدا کیا گیا، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا قرآن کریم میں، خلق الانسان عجولا، کہ یہ انسان جلد باز پیدا کیا گیا ہے. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ انسان دعائیں کرتا ہے، اللہ رب العالمین کی عبادت کرتا ہے، لیکن اس کے اندر کچھ راز پنہا ہوتا ہے. وہ اپنے ایک مقصد کو لے کر اللہ کی عبادت کرتا ہے، جبکہ عبادت اللہ کی کرنی چاہیے. اللہ سے دعا کیجئے، اللہ رب العالمین آپ کی پکار سنے گا. لیکن جب آپ اپنی پکار، جو اپنی بات کو منوانے کے لیے عبادت کرتے ہو، تو اس طرح سے کام نہیں بنتا ہے. تو انسان کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ دعائیں کرتا ہے اللہ رب العالمین سے، لیکن اس کی دعا فوری طور پر قبول نہیں ہوتی، اور وہ پھر وہ اللہ کی عبادت کرنا چھوڑ دیتا ہے، اور بسا اوقات انسان جو ہے سیدھے راستے سے بھٹک جاتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری سنتا نہیں ہے، عبادت کرنے سے فائدہ کیا ہے. تو اللہ رب العالمین نے کچھ اصول و ضوابط بتلائے کہ اللہ رب العالمین کب ہمارے ساتھ ہوتا ہے، کب ہماری مرادیں پوری کرتا ہے. تو ہم کو جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اللہ رب العالمین کے بتائے ہوئے اصولوں پر چلنا چاہیے. اللہ رب العالمین نے سورہ مائدہ کے اندر فرمایا وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ، اور اللہ رب العالمین نے فرمایا بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں. إِنِّي مَعَكُمْ، بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں، ہر طرح سے تمہارے ساتھ ہوں. لیکن شرط کیا ہے؟ لئن اقمتم الصلاۃ، اگر تم نے نماز قائم کیا. تو یہ پہلی شرط اللہ رب العالمین نے بتلائی ہے کہ نماز قائم کرو، تب اللہ رب العالمین آپ کے ساتھ ہوگا. لیکن اگر نماز نہیں پڑھتے اور کہو کہ اللہ تعالی ہماری دعائیں نہیں قبول فرماتا ہے، تو ایسا نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ نے کہا میں تمہارے ساتھ ہوں، لئن اقمتم الصلاۃ، اگر تم نے نماز قائم کیا، وآتیتم الزکاۃ، اور تم نے زکاۃ ادا کیا. نماز قائم کی، زکاۃ ادا کیا. کتنے سارے لوگ ایسے ہیں کہ جنہیں اللہ رب العالمین نے مال و زر سے نوازا ہے، لیکن زکاة نہیں دیتے، ایک طرح سے ٹیکس تصور کرتے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے بھی جو کہتے ہیں ہمارے ہاتھ کی کمائی ہے تو اس میں زکاة کیا دیں. میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں جو زکاة نہیں دیتے. غلہ پیدا ہوتا ہے، زکاة نہیں دیتے. پیسہ ہوتا ہے، زکاة نہیں دیتے. لیکن الحمدللہ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو جس طرح سے اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے، اس طرح سے زکاة نکالتے ہیں، اللہ کا حق ادا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی تجارت میں برکت بھی دیتا ہے. لیکن جو لوگ اللہ کے حقوق کو غصب کرتے ہیں، غریبوں کا حق مارتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی تجارت سے برکت کو اٹھا لیتا ہے. اور ایسے لوگوں کو جان لینا چاہیے کہ جو لوگ اللہ رب العالمین کے حق کو، غریبوں کے حق کو نہیں ادا کرتے، ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے کیا کہا قرآن کریم کے اندر؟
کہ اللہ رب العالمین نے جو زکاة لوگوں کے اوپر فرض کیا ہے وہ زکاة نہیں ادا کرتے تو اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ہم ان کو داغیں گے قیامت کے دن اور جو ہے انہیں عذاب دیں گے ان کے پیشانی کو داغیں گے ان کے بغل کو داغیں گے اور اللہ تعالیٰ کہے گا ھذا ما کنستم لانفسکم یہ وہی تمہارا خزانہ جو تم نے جمع کر کے رکھا تھا فذوقوا ما کنتم تکنزون تو جو تم جمع کر کے رکھ رہے تھے اس کا مزہ آج چکھو تو دوستو اللہ رب العالمین نے کیا کہا وقال اللہ انی معکم اور اللہ رب العالمین نے فرمایا بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں لئن اقمتم الصلاۃ اگر تم نے نماز قائم کیا واتیتم الزکاۃ اور تم نے زکوٰۃ ادا کیا وآمنتم بالرسل اور تم ہمارے رسولوں پر ایمان لائے وعزرتمہم اور تم نے ان کی مدد کی ان کی عزت و توقیر کی ہر طرح سے انہیں مدد پہنچائی تم نے وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا اور اللہ رب العالمین کو قرض حسنہ عطا کیا قرض حسنہ یعنی صدقات و خیرات کیا یعنی صرف زکاة نہیں اس میں شامل ہے بلکہ اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات کرو یعنی رمضان کے علاوہ یا زکاة کے علاوہ بھی اگر آپ کے دروازے پہ آدمی آ جائے تو کہا تو نہیں زکاة کا پیسہ ختم ہو گیا یہ نہیں بلکہ آپ اوپر سے صدقات و خیرات کیجئے اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ کہ جو بھی تم اپنے نفس کی طرف سے پیش کرو گے دن قیامت کے اللہ کے ہاں اسے پاؤ گے تو اللہ تعالیٰ نے کتنی چیزیں فرمائیں قَالَ إِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ اگر تم نے نماز قائم کی وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ زکاة ادا کیا وَآمَنْتُم بِرُسُلِهِ ہمارے رسولوں پر ایمان لائے وَعَزَّرْتُمُهُمْ اور تم نے ان کی عزت و توقیر کی ان کی مدد کی ہر طرح سے وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا اور تم نے اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ عطا کیا کتنا ہوا تقریباً پانچ شروط اللہ رب العالمین نے پانچ شروط بیان کیا اور کہا یہ تمام چیزیں اگر آپ کے اندر پائی جاتی ہیں تب اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے اور صرف ساتھ ہی نہیں اب اور بھی اللہ رب العالمین بتا رہا ہے کہ جب ہم آپ کے ساتھ رہیں گے تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہا لَوْ كَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ ہم ضرور معاف کر دیں گے تمہارے خطاؤں کو تمہارے گناہوں کو اللہ رب العالمین معاف کر دے گا وَلَا أُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ اللہ رب العالمین نے کہا کہ اور ہم تمہیں ضرور داخل کریں گے ایسی جنت کے اندر کی جس کی نیچے سے نہریں جاری ہوں گی کہا فَمَن كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ مِنْكُمْ اگر اس کے بعد بھی اگر تم میں سے کسی نے انکار کیا فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ تو تحقیق وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا گمراہ ہو گیا تو دوستو اللہ رب العالمین نے بتلایا کہ اگر یہ پانچ چیزیں کرو گے تو ہم تمہارے ساتھ ہیں تمہارے خطاؤں کو بھی درگزر کر دیں گے معاف کر دیں گے اور تمہیں ایسی جنت کے اندر داخل کریں گے کہ جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی تو دوستو اگر ہم نے ایسا نہ کیا تو جان لو اللہ رب العالمین نے کیا کہا کہ تم گمراہ ہو جاؤ گے تو دوستو اگر انسان گمراہ ہو گیا تو پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ مولا تمہیں پکا سچا مومن اور مسلم بنا خدا تمہیں پنج وقتہ نمازی بنا کتاب و سنت کے اوپر چلنے والا بنا اللہ رب العالمین کے فرامین کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے والا بنا اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو اسی دین اسلام کے اوپر ہو وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ